لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين، واللانة الداعمة على آداء رسول الله وآداء آله الطيبين الطاهرين. جنة البقيع ایک احساس کا نام ہے، جنت البقیع حقیقتاً اسلام کی وہ پہلی مقدس سرزمین ہے جہاں پر شہداء، صدیقین اور اولیاء الہی کو پناہ دی گئی. میں آپ کے سامنے آج ایک ایسا خاص قصہ بیان کرنا چاہتا ہوں جو جنت البقیع سے جڑا ہوا ہے اور کم لوگوں کے اذان عالیہ تک یہ قصہ پہنچا ہے. یہ قصہ ہے 1344 کا، 1344 ہجری میں یہ قصہ پیش آیا کہ جس وقت شیخ عبداللہ بلیحد جو اس زمانے کا مفتی اعظم تھا آل سعود کی طرف سے، اس کے فتوے کے تحت جنت البقیع کی تخریب کی گئی، اطراف میں موجود تمام مزارات کی تخریب کی گئی، حتیٰ قریہ ینبع میں جہاں کے اوپر صالحات و طیبات من اہل البیت علیہ السلام کی قبر مبارک تھی، قبر علی العریض بن جعفر صادق علیہ السلام اور قبر حضرت عبداللہ علیہ السلام، حضرت آمنہ بنت وہب صلوات اللہ وسلامہ علیہا والا بائحا والا ابنائحا صلوات اللہ علیہ مجمعین کی تخریب کی گئی. تو اس وقت سرزمین اسلام کے تمام علاقوں سے اس عمل کی شدید مذمت کی گئی، خاص طور سے ایران جو حکومت تھی اس وقت شاہ محمد قاجار کی، اور انہوں نے یہ اعلان کیا کہ اس سال احتجاج کے طور پر کوئی حج پر نہیں جائے گا. لیکن اتفاق سے اس زمانے کے ایک بہت بڑے عالم، مجتہد اور فقیہ جن کو صاحب الفصول کہا جاتا ہے، شیخ عبد الرحیم حائری صاحب الفصول، جو فاضل اور بڑے عالم تھے، وہ ہزار آدمیوں کا زمینی کارواں لے کر وہ شام کے راستے سے مکے پہنچے، اور انہوں نے اس ڈیلیگیشن کو جیسے ہی مکے میں اور مدینہ متعارف کرایا، حکومت اپنی تنہائی کو دور کرنے کے لیے اس نے فوراً ان کا استقبال کیا. وہاں جب پہنچے تو بادشاہ کا نام تھا شاہ ملک عبد العزیز بن فیصل بن سعود. تو اس کے سامنے حاضر ہونے کے بعد انہوں نے اسے پوچھا، کیا آپ کے وہ تمام اہداف جو آپ کے حساب سے درست نہیں تھے اور برے کام اسلامی معاشرے میں ہو رہے تھے، کیا آپ نے اس کی اصلاح کر لی؟ اور آخری کام جو تھا وہ انہدام میں جنت البقیع تھا، کہ سارے کام کمپلیٹ ہو گئے تھے، صرف یہی مظاہر شرک تھا جس کی بنیاد پر آپ نے اس کو توڑ کے عالم اسلام کی تمام کمیوں اور خرابیوں کو دور کر دیا. تو اس نے کہا کہ خدا کی قسم، ہم بدعت گزار نہیں ہیں، لسنا مبتدعین بل متبعین، ہم اتباع کرنے والے لوگ ہیں، اور ان نناظل ان نظریاتنا، اور ہم اپنے اصولوں سے تنزل کرنے کے لیے، پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہیں اگر علماء اس بات کی اجازت دیں. اس وقت اس عالم بزرگوار نے بادشاہ سے یہ کہا کہ اگر جنت البقیع کی تخریب کرنے سے مسلمانوں کے درمیان شرک ختم ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں یہ کام ضرور انجام دیجئے، لیکن اگر جنت البقیع کا شرک اس بات پہ ہے کہ اس کے اوپر گنبد ہے، اس کے اوپر بارگاہ ہے، آپ کا عقیدہ ہے، کوئی بات نہیں، تو لیکن کم سے کم جتنا روایات میں اور وہابی افکار میں اور کتب سیاہ میں
قبروں کے باقی رہنے کی اجازت ہے وہ تو آپ کو دینی پڑے گی. شاہ عبدالعزیز فیصل نے یہ کہا کہ ہم آپ کی اس بات سے جو ہے مطمئن ہیں, اور آج کے بعد ہم جنت البقیع کے آس پاس جتنی بھی ٹوٹی پھوٹی عمارتیں ہیں, جو کوڑے کباڑ ہیں, جو ملبے, انہیں ہٹائیں گے. اور اس کے بعد صاحب فصول الشریعہ کے ہاتھوں سے ان پانچ قبروں کے اوپر وہ پتھر لگایا گیا, اور انہوں نے اپنے ہاتھوں سے جو ہے ان پانچ قبروں کو اینٹوں کے ذریعے سے تہجیر کیا, یعنی دائرہ کھینچا. اور بادشاہ نے خط لکھا اور یہ کہا کہ ہم آپ کے نظریات کو مانتے ہیں, آپ فاضل ہیں, عالم ہیں, آج کے بعد سے ہم قبور ائمہ پہ ہاتھ نہیں لگائیں گے, اس لیے کہ ہم بھی ان کے احترام کے قائل ہیں. بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج جو بقیع کی موجودہ صورتحال ہے, ائمہ طاہرین کی جو قبر ہے, اہل بیت کی جو قبر ہے, اس کا نام و نشان بھی مٹ جاتا ہے, لیکن ایک عالم نے جرات کیا تو آج اگر بقیع زندہ ہے تو اس عالم کے نام سے زندہ ہے, صاحب فصول الشریعہ. بس ایک آدمی اگر اپنی ذمہ داری خوب نبھائے تو وہ مؤثر واقع ہو سکتا ہے. تو آج ہماری قوم میں ہزاروں صاحب فصول الشریعہ ہیں, ہزاروں مؤثر لوگ ہیں. ہر آدمی اپنے تئیں اگر جنت البقیع کو اپنی ذمہ داری سمجھے تو ایسی صورت میں جنت البقیع کو دوبارہ بنایا جا سکتا ہے. اس بات کا کی ضرورت ہے اور اس بات کا تقاضا ہے وقت کا کہ ہم وہابیت کو پڑھیں, ان کے نظریات کو جانیں, اور ان کا متبادل جواب تلاش کریں, کتاب کی صورت میں, ای میل کی صورت میں, مقالے کی صورت میں, لٹریچر کی صورت میں, اسپیچز کی صورت میں, سائلنٹ میسیجز کی صورت میں, ان تمام راستوں سے ہم عربستان سعودی کی سفارت, حج پہ جائیں, عمرے پہ جائیں, وہاں جانے کے بعد ان مقالوں کو پیش کریں, ان پیغام کو دیں, اور ان کو دعوت کریں کہ وہ ٹیبل ٹاپ کے لیے تیار ہوں. اگر وہ ٹیبل ٹاپ کے لیے تیار ہو جاتے ہیں تو یقین مانیے کہ قبرستان بقیع بنانے میں کوئی بہت بڑی مشکل نہیں ہے, اس لیے کہ اس کی قرآنی نظیر موجود ہے. اصحاب قحف کی قبر کے اوپر یہ اختلاف ہوا, کسی نے کہا بلڈنگ بناؤ تو کسی نے کہا اس کے اوپر ایک اسٹیچو بناؤ, لیکن جو مومنین تھے سورہ مبارک قحف میں ہے کہ وہ لوگ وقال الذین غلبوا غلبوا, وہ صاحبان ایمان جن کو غلبہ حاصل ہوا, انہوں نے کہا لنتخذن مسجدا, ہم جو ہے اصحاب قحف کی قبروں پر مسجد بنائیں گے, عبادت خانہ بنائیں گے. اور آج بھی اصحاب قحف کی قبر کے جو رقیم اور فلاڈلفیا یعنی اردن و عمان کے اندر موجود ہے, وہاں آج بھی اس کے اوپر پرانا چرچ بنا ہوا ہے, عبادت خانہ بنا ہوا ہے. یعنی قرآنی روح سے بھی مرحومین کی قبروں پر, شہداء کی قبروں پر عبادت خانے اور جائز ذکر و عبادت قرار دے سکتے ہیں. لہذا ہمارے ہاں جو یہ روضات بنائے جاتے ہیں وہ محض عبادت کے لیے ہیں, نہ استراحت کے لیے ہیں اور نہ ہی یاد بود کے لیے ہیں, بلکہ عبادت کے لیے ہیں. لہذا جنت البقیع کی تعمیر کے لیے اعتراضات کے ساتھ ساتھ ہمیں علمی سرمایہ پیش کرنا ہوگا, اور سعودی عربستان سعودی جس نے اپنے دونوں کان بند کر لیے ہیں, ضرورت ہے کہ ان کے ہاتھوں کو ان کے کانوں سے ہٹایا جائے اور ان کو اچھے انداز میں دلائل پیش کیا جائے, اور اس مقدار میں یہ دلائل کے انبار لگائے جائیں, عربی میں, فارسی میں, اردو میں, بنگالی میں, الگ الگ سٹیجز پر اور الگ الگ سچویشنز میں, تاکہ ان کو یہ بات لگے کہ جو ہوا تھا وہ غلط ہوا تھا, اور ضروری ہے کہ قبر اہل بیت علیہ السلام کو تعمیر کیا جائے. جو بھی طریقہ آپ کو اور مجھے احتجاج کا آتا ہے, میں اور آپ اسے بروئے کار لاتے ہوئے جنت البقیع کے لیے ہم اپنا قیمتی وقت اور عمر اور سرمایہ خرچ کرنے کے لیے آمادہ ہوں. اور آخری بات جو کہوں گا وہ یہ ہے, یاد رکھیے گا کہ لیٹسٹ تقاضے اور طریقے جو ہیں احتجاج کے, اسے بھی ہمیں اپنانا ہوگا, تاکہ دنیا صرف یہ نہ سمجھے کہ جنت البقیع ایک قبرستان تھا, جنت البقیع روضہ تھا چند اماموں کا, بلکہ یہ کہا جائے کہ جنت البقیع پناہ گاہ تھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.
السلام عليكم أئمة الهدى ورحمة الله وبركاته. استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام. آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه. اللهم فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل